ٹیچر کھان کارو جنتائیں مجا گیت بودی مکے یاد کریں ساری سندری گاڑو کھومبو تھیوی دیتے سی اونتے مجھ فلرو فلرو گات بسی اشار ایو سمجھی گات بلی شہن آئے پر سچ بری شہ آئے اینجو سچ مجا آئے سو مچ بری شہ آئے سو مچ بری شہ آئے اس دیتے بکھو اسانجی پارٹی جو چیئرمن سائن جلال محمود شاہ پارٹی پریزیڈنٹ سائن زین شاہ محترم روشن بورو صاحب سائن جگدیش آہوجا صاحب جی ڈی اے جا ڈاکٹر ستر عباسی صاحب اسماعیل شاہ راشدی صاحب ابراہیم صاحب ڈاکٹر نیاز کارانی صاحب ائیں سب سدجاش کو جی ایس ایم اج ٹیٹین ڈیئن جو پند کرے کراچی پہنتا ہوں تو یہ تو جنت لگے تو جنت ہکڑی بکھے کہے تو ائیں عشق کے آدھار کے جڑے کند کبا ہیں ائیں سسوئی کے سندھ کے سسوئی سمجھی سندھ کے پلو سمجھی سسوئی واگر پند کبا ہیں ائیں یہ پند ہکڑی بکھے لگا دو ہے بھی دراگ لگا دو ہے اساں کے سجے پند میں سجے قافلے میں سچا کام تھی جن مانن بھاگیا پاتا لکھے مانن بھاگیا پاتا لکھے مانن چنو ڈڈون لکھے مانن اجو کو پارا ون لکھے مانن گرن جا ہار پارایا ائی ٹھیکے کی رات 233 دوست جے قافلے دی رائش جو بندوبست کیا ہوا مانو کھارایا ون بھکار دنوا پیار دنوا مان دنوا احسن دا سی تجا تھوڑا اتارو احسن دا احسن دا اسی تو جو کاز احسن دا سی تجا جنرل محبت جو کاز جدو جائے جے ذریعے بہتار جدو جائے جے ذریعے لائی تاسی اساں کے 15-16 دن کا بھو سائن زین شاہ بیمار تھی تو سائن زین شاہ جو صاحب ہے تک یہ کون تھی بھی اساں سجے قافلے جو صاحب ہے تک یہ تھی پہی پر اولی اساں بھائی تو کرو زین اسی سب سائن زین شاہ تھی نازین اسی سب سائن جن سے جا پہ رکھا تھی نازین اسی قافلے کے اکتے رکھے ہو نازین اسی قافلے کے منزل تائیں پہنچائی نازین اے ہوا بھی تو یہ جو کہتے ہیں نا سندھ میں تنظیم کو نیتا کراچی پہنچتا ہی اجو کے دیے جے جلوس تائیں سر یونائیٹڈ پارٹی دے کارکن ثابت کیا ہوا اسی تنظیم آو اسی منظم آو اسی سب آو اسا نے اتنی طاقت آ اسی نے زداری مٹا کے سندھ میں تائیں کری سرو دا اسا نے اتنی جرات آ اسی پنجے وطن دے سرحدن دی عبادت کدا سی اسا نے اتنی جرات آ اسی سندھ دے ان چینج دا محافظ دینا سی یو تاج نظم عزت ثابت کیا ہوا تاج نظم عزت ثابت کیا ہوا سندھ جی حالت میں گزرے پئی پر تازو تازو کوٹ میں گزرے آئے مجھے دادو پڑھو پیو مجھے خیر پر پڑھو پیو مجھے سانگے پڑھو پیو مجھے لرکوٹ پڑھو پیو مجھے سیوان پڑھو پیو مجھے سجی سندھ بڑی پیوی لکھے ماروں بے گھرن
وجو انساني المجرى مجرى سكتو مجرى سندا جرو يمارو در بدر جان اي ادو کے لئے تائي لکھ مارو بے کرن انجي کا واسي کن دي تي انا قرآنی جو جواز آئے چاہ رمت آئے آئے سنی سند میں جگہ تباہی تھیا هي جگہ بلین سن بجائے جائے دی 400 بلین جرو میں بھی بجائے تھوئی 400 مليون
ساري جماعت جلال سنگ راجع پاڑی جاکا کن اتمتے کھنی بچن کن جدو جد جاری رہن دی جنگ جاری رہن دی مدامت جاری رہن دی پجے بطر جی بارشی مارکی کائی بہن گئی بارشی